अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, हुमायूं कुरैशी 10 गज की ज़बान की 13वीं एपिसोड के साथ हाजिर। आज का टॉपिक बड़ा हॉट है और आपकी तवक्कुआत के एक दफ़ा फिर ऐर मुताबिक यानी वैलेंटाइन डे पर, और उन्वान है इसका वैलेंटाइन डे एक गुनाह बेलज़्ज़त। साहब अभी मैं मदर डे, फादर डे, फैमिली डे और बर्थ डे की भारी भरकम खर्चों से बाहर न निकल पाया था कि अचानक मेरे कानों में वैलेंटाइन डे की आवाज़ आई और हमने आंखें ऐसे कबूतर की तरह बंद कर ली जैसे वाकई बिल्ली हमें खाने को आन पहुंची। वैलेंटाइन डे की तारीख से साहब हम पूरी तरह तो वाकिफ नहीं, मगर हमने सुना है कि ये किसी बाग के माली की इजाद है जिसके फूल बिखर न दे रहे थे। माली के बढ़ते हुए बिजनेस को देखकर साहब बड़े बड़े बिजनेसमैनों ने भी अपने पूरे खानदान को दांव पर लगाकर बर्थ डे, फादर डे, फैमिली डे जैसे खर्चीले दिन इजाद कर डाले। हमें आज तक इस बात की समझ न आई कि वैलेंटाइन बुआ मेल है या फीमेल। कोई से बुल्ले के अब्बा के नाम से बनाता है तो कोई सल्लू की अब्बा के नाम से। सब हमेशा बुजुर्गों से सुनते हैं कि जिसने गर्लफ्रेंड बनाई उसने अपनी पूंजी गंवाई। शायद हमारे बुजुर्गों की जमा की हुई दौलत की वजह भी गर्लफ्रेंड का ना होना। एक फकीर ने एक आदमी से भीख मांगते हुए कहा कि साहब वैलेंटाइन डे है, 10 रुपए दे दीजिए, चाय पीऊंगा। तो उस आदमी ने बड़ा हैरान होकर कहा 10 रुपए क्यों, चाय तो 5 रुपए की आती है। तो फकीर शर्मा कर बोला साहब वो दरअसल मेरी गर्लफ्रेंड भी चाय पिएगी। तो उस आदमी ने बड़े तंजिया लहजे में कहा ओफो, फकीर ने भी गर्लफ्रेंड बना ली। तो फकीर ने फौरन जवाब दिया नहीं नहीं साहब आप गलत समझ रहे, फकीर ने गर्लफ्रेंड नहीं बनाई, गर्लफ्रेंड ने फकीर बना। फिर हमें आज तक इस बात की समझ लाई कि आखिर वैलेंटाइन डे पर होता क्या। जब यही सवाल हम अपने एक दोस्त मोहम्मद आसिफ से किया तो बड़े जले कटे लहजे में बोले कुछ नहीं होता, यूं समझ लो कि एक गुनाह बेलज़्ज़त है वैलेंटाइन डे। बताओ, सारा दिन मैंने गर्लफ्रेंड को घुमाया फिराया, शाम को सिनेमा दिखाया, रात को तोहफे तोहफे के साथ उसे एक आला 5 स्टार होटल में डिनर कराया, और जब मोहतरमा खाने से फारिग हुई तो हमने बड़े लाड से पूछा कि अब आपके क्या इरादे हैं। तो मौसूफा बड़े इटलाकर बोली भाई शाम का वक्त तो हम अपनी फैमिली के साथ गुजारते हैं। बड़ी अच्छी बात है, मगर सवाल ये है कि हमारे हाथ क्या आया, ये क्रेडिट कार्ड का इतना बड़ा लंबा चौड़ा बिल। ये तो वही मिसाल हो गई कि साहब होटल गए, खाया पिया कुछ नहीं, गिलास थोड़ा बाहर नहीं। हमारे एक दोस्त वकाल गोदल जो वैलेंटाइन डे बनाने के बड़े शौकीन थे, एक दिन वैलेंटाइन डे बनाकर होटल से आ रहे थे। हमने लपक कर उनसे फौरन सवाल किया कि भाई कहाँ से आ रहे हो। कह लगे वैलेंटाइन डे बना के आ रहा हूँ। हमने कहा भाई क्या बनाया, कह लगे पता नहीं। हमने कहा भाई जब आपको पता नहीं तो क्यों बनाया। तो कह लगा सब बना रहे थे हमने भी बना लिया। अगर सब दरिया में छलांग लगा रहे होंगे तो आप भी छलांग लगा देंगे। तो मौसूफ ज़ेरे लब मुस्कुरा के बोले रशी भाई अगर दरिया ऐसा होगा ना तो लगा देंगे। हमारे एक और बहुत अच्छे दोस्त सैयद मसूद अहमद जो आजकल वैलेंटाइन डे पर रिसर्च कर रहे हैं, तफसीलात जाननी चाहिए, तो बोले सिवाय झूठ के तबादलों के साथ कुछ नहीं होता है, बल्कि मैं तो यहाँ तक कहूँगा कि दुनिया का सबसे बड़ा झूठ इसी दिन बोला जाता है। लड़का अहद करता है कि तुम्हारा हमेशा ख्याल रखूंगा, खुद कांटों को पर सोऊंगा और तुमको फूलों पर सुलाऊंगा, खुद रूखी सूखी खाऊंगा और तुमको हट्टा कट्टा बनाऊंगा। जबकि लड़की अहद करती है कि तुम्हारी माँ को अपनी माँ बनाऊंगी, तुम्हारे घर की नौकरानी बनकर दिखाऊंगा। साहब इसी झूठ पर मुझे याद आया कि एक लड़का वैलेंटाइन डे पर बहुत देर से रात को घर आया तो बाप ने उसके कान खींचे कि भाई तुम इतनी देर से घर पे क्यों आए। कहने लगा पापा मैं अपने एक दोस्त के घर पे था। तो बाप ने टेलीफोन का स्पीकर खोल के उसके 10 दोस्तों को फोन मिलाया। अब देखिए जवाब क्या आया बस। इनमें से 4 ने जवाब दिया अंकल यही था, 3 ने जवाब दिया अंकल अभी अभी निकला है 2 मिनट पहले, 2 ने जवाब दिया अंकल पढ़ रहा है कहो तो फोन दो उसको।
جبکہ ایک نے تو صاحب حد ہی کر دی، آواز بدل کر بولا جی پاپا بولو۔ پھر کونوں کا ویلنٹائن ڈے منانا تو سمجھ میں آتا ہے کہ ان کے پاس صاحب کرنے کو کچھ ہے کیا، شادی شدہ کا ویلنٹائن ڈے منانا ہماری سمجھ نہیں آتا۔ ہر سال بیگم کو ویلنٹائن ڈے پر ایک ایک انگوٹھی چاہیے، 10 بچوں کی اماں ویلنٹائن ڈے پر صبح سویرے جو شاپنگ سے نکلتی ہے تو رات دیر گئے تک واپس لوٹتی ہے۔ ایسے ہی ایک صاحب جو شاپنگ بیگوں سے لدے پدے ہارے تھکے ہارے واپس آ رہے تھے گھر پہ، جب گھر کے قریب پہنچے تو بیگم نے ان کا موڈ ٹھیک کرنے کہنے لگی سرکار دیکھیں چاند کس قدر آج حسین لگ رہا ہے، تو انہوں نے فوراً کہا بیگم یقین کرو بہت تھک گیا ہوں، بالکل ہمت نہیں، اسے پھر خرید لیں۔ ایک دن مرزا صاحب بہت گھبرائے وہ ہمارے پاس آئے اور بولے غضب ہو گیا غضب ہو گیا۔ ہم نے کہا بھائی کیا غضب ہو گیا، کیا آپ کی بکری نے انڈے دے ڈالے؟ صاحب وہ جیلا نہیں ہے جیلا۔ ہم نے کہا کون جیلا؟ کہنے لگا صاحب جیلا کے اتنے چرچے ہو رہے ہیں آج کل اور آپ کو نہیں پتا کون جیلا؟ ہم نے کہا بھائی ہمیں سب پتا ہے، جیلا اور برلا سب ہمیں پتا ہے، کہ ہمیں نہیں پتا کس جیلا کی بات کر رہے ہیں۔ کہنے لگا صاحب وہ جیلا کی بات کر رہا ہوں جو آج کل بہت چیز کے چرچے ہیں۔ تو ہم نے کہا خیر کیا ہوا انہیں؟ کہنے لگے صاحب یوں سمجھ لیجئے کہ اونٹ جو ہے وہ پہاڑ کے نیچے آ گیا۔ ہم نے کہا کیسے؟ کہنے لگے جیلا جو ہر دوسرے کے منہ جا کے لگتی ہے، ہجڑوں کے منہ جا لگی۔ ایک دلچسپ ہمیں قصہ معلوم ہوا تو ہم نے کہا مرزا صاحب اس میں ذرا تفصیل سے روشنی ڈالیں۔ تو مرزا صاحب بولے کہ جیلا کا جو غیر ملکی فرد ہے بوا کیا نام ہے اس کا، بڑا بھلا سا نام ہے، ہاں گنجو پٹیل، وہ آج کل ویلنٹائن ڈے منانے آیا ہوا ہے۔ تو ہوا یہ کہ جب جیلا نے خسرو کو چیلنج کیا تو اس نے جیلا کے آگے نمبر بڑھانے کے لیے خسرو کو اینٹ دے ماری۔ میں نے کہا بھائی خسرو کو اینٹ مارنے کا تو سیدھا سیدھا مطلب تیسری جنگ عظیم ہے، کیا ہوا؟ کہنے لگا صاحب خسرے نے کبھی دنیا میں شکست کھائی ہے، انہوں نے تو ہٹلر کو بٹلر بنا دیا تھا۔ پھر ہم نے کہا ہوا کیا؟ کہنے لگے خسرو نے کہا آئے ہائی اینٹ کیوں مارتے ہو، پہاڑ مار دو، اب تو خود ہی مر جائیں گے، بس ایک آنکھ مار دو۔ ہم نے کہا اچھا یہ سب چھوڑے، آپ یہ بتائیں کہ آپ کا ویلنٹائن ڈے مرزا صاحب کیسا گزرا؟ کیا لگے کیا خاک والا ہے اس دفعہ ہم نے ویلنٹائن ڈے؟ ہم نے کہا ہوا کیا؟ کہنے لگا صاحب ایک رات پہلے ہی ہم کو ڈبل ہارٹ اٹیک ہو گیا۔ ہم نے کہا ڈبل ہارٹ اٹیک؟ ہم نے کہا مرزا صاحب ہم نے ڈبل نمونیا تو کئی دفعہ سنا ہے مگر یہ ڈبل ہارٹ اٹیک ہم نے پہلی دفعہ سنا ہے، ذرا اس پہ روشنی جو ڈالے آخر ہے کیا یہ بلا؟ تو مرزا صاحب کہنے لگے بھائی ہماری جو عرصہ دراز سے گرل فرینڈ ہے جو ماشاء اللہ ہماری منگیتر بن چکی ہے، ہم ایک رات پہلے ہی اس سے فیس بک پہ چیٹنگ کر رہے تھے، بڑا خوشگوار ماحول چل رہا تھا، لیکن پتہ نہیں محترمہ کو اچانک کیا سوجی کہ عجیب خطرناک قسم کا انہوں نے میسج بھیجا، اور وہ میسج کیا تھا؟ لیٹس بریک اپ اٹس آل دل پہ آ گیا ایسی زور کی۔ اور ابھی ہم اس دل کے درد کو ہی لیے بیٹھے تھے کہ محترمہ نے اگلے ہی منٹ میں اس سے زیادہ خطرناک میسج بھیجا، اور وہ کیا تھا؟ سوری سوری اٹس ناٹ فار یو مرزا۔ کہ کچھ سمجھ نہ آیا۔ ویسے ڈاکٹروں نے ہمیں کافی تسلی دی ہے اور بتایا ہے کہ ڈبل ہارٹ اٹیک اکثر ہو جاتا ہے، خاص طور سے فیس بک پر غلط میسج بھیجنے سے، گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے۔ اور آپ کو جو دوسرا ہارٹ اٹیک ہوا ہے وہ دراصل جبو ہارٹ اٹیک۔ خیر صاحب یہ باتیں تو مذاق کی تھی جو کسی حد تک حقیقت سے قریب ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ ہمارے ماں باپ کی جو احسانات ہم پر ہیں اس حساب سے ہمارے لیے تو ہر ڈے مدر ڈے اور ہر روز فادر ڈے ہوتا ہے۔ مکھی کو توپ سے نہیں مارا جاتا، دماغ اللہ تعالیٰ کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، اعلیٰ صلاحیتوں کو اعلیٰ کاموں کے لیے استعمال کرے۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور ہماری اولادوں کو ایسی فضول رسومات سے بچائے رکھے، آمین۔ خواتین و حضرات، جیسا کہ ہم نے پچھلی دفعہ آپ سے وعدہ کیا تھا کہ ہم اس پروگرام کا دورانیہ تھوڑا سا بڑھائیں گے آہستہ آہستہ انشاءاللہ، اور اس میں کچھ دلچسپ سیگمنٹ ڈالیں گے آپ کی دلچسپی کے لیے اور اس سے مزید بہتر بنائیں گے۔
اور ایک طرح کا سمجھ لیجیے کہ جوائنٹ وینچر ہوگا ہمارا آپ کے ساتھ. تو اسی کا سلسلے کا آج ہم پہلا سیگمنٹ ڈال رہے ہیں اور اس کا نام ہم نے رکھا ہے سوال ہمارے جواب تمہارے. اور سلسلہ اس طرح ہوگا کہ ہم آپ سے سوال کریں گے اس پروگرام میں, اور اگلے پروگرام سے پہلے ہم آپ کو ای میل کے ذریعے آپ ہمیں جواب دیں گے. تو جس کا بھی سب سے دلچسپ جواب ہوگا ہم اس کو اس پروگرام میں نشر کریں گے اس کی ڈیٹیل کے ساتھ. پہلا سوال نوٹ کر لیجئے. سوال یہ ہے, وہ کون سی چیز ہے جو بیٹا کرے تو ناک کٹوا دی اور داماد کرے تو ہیرا. جواب بھیجنے کے لیے اور ای میل بھیجنے کے لیے ہمارا پتہ ایک دفعہ پہ نوٹ کر لیجئے. 10 گز کی زبان @gmail.com 10 گز کی زبان @gmail.com. اگلا پروگرام لے کے انشاءاللہ پھر آ دو گے. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.